اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. भाई तमाम मसरूरात से गुजारिश है करीब करीब होकर जुड़ कर तशरीफ़ रखें. आवाज़ जहाँ से आ रही है तवज्जो के साथ आँख खोल कर देखते रहे. बे दोपहर का वक्त है, बे माशाल्लाह कुर्बानी का भी वक्त है. हंके अंगना मुझे तो काना भी मुझे आती है. बयान क्या चलता रहता है, बयान ऊपर से चला आता है, बयान हम ना समझ में आता नहीं. इसके लिए क्या है करीब करीब होकर जुड़ कर तशरीफ़ रखे. बीच में दरमियान में बच्चे ही तो एक तरफ कर दे. कोई उज़र न है, कोई तकाज़ा न है, किसी का सहारा लिया बगैर जुड़ कर बैठे. बेअदब दीन का दरवाज़ा है, बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब. थोड़ी देर का दीन का गौर फिकर अपने घरा में 70 साल नफिल नमाज तस्बीह कुरान पढ़ने से भी अफजल. हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, ज़ाकिरीन की मजालिस यानी बयाना की मजलिसा ज़मीन वालों को कैसा सितारे चमकती वैसा आसमान के फरिश्तों को वो मजलिसा सितारे चमकते हुए नजर आते हैं. आवाज़ करो, माशाअल्लाह. बातें करो. अब ये मोहल्ले में ये घर के जुड़े हुए मसरूरात आसमान के फरिश्तों को तारे के सका सितारा के सका चमकते हुए नजर आती है. ये उतनी बाबरकत मुबारक मजलिस है. हमें बैठने का अदा करना जी कहने वाले सुनने वाले मोहताजी अमल के सुनने वाले सुनने का अदा करेंगे. अल्लाह तबारक व तआला कहने वाले के ज़बान से भी अल्लाह पाक वो बात हमारे सामने लाएंगे जो इस वक्त में हमारे लिए अमल की ज़रूरत की बात है. मोहताजी अल्लाह के दीन के तलब के साथ तड़प के साथ बैठने पर अल्लाह तबारक व तआला हमारी भी तालीम तरबियत करेंगे जी. वो अजर फरिश्ते एक दूसरे को दावत दे लेते ही भाई क्या हमारी रिज़्क़ की जगह आ जाओ. हमारी रिज़्क़ की जगह यहाँ है यानी अल्लाह के ज़िक्र की मजलिस में वो रिज़्क़ समझ कर गया फरिश्ते एक दूसरे को दावत दे के जमा हो जाते हैं जी. जब अल्लाह के पास जाते ही मजलिस ख़त्म होने के बाद अल्लाह के दरबार में पूछते ही अल्लाह अल्लाह फरिश्तों को पूछती पहले जानने के बावजूद भी फरिश्ते तुम्हें कहाँ से आते हैं. अल्लाह कलकरी इंद्रम्मा कॉलोनी फला मस्तान भाई घर में बहुत सारे औरतें क्या है पूरा पर्दे के साथ जुड़कर अल्लाह की दीन की बात सुनते थे. हमें वहाँ से आते ही फिर अल्लाह पूछती चाहूँगा जुड़ने का मकसद दूसरा क्या तो भी था क्या. या अल्लाह नहीं कुछ नहीं, सिर्फ क्या है तेरी इताअत की मोहब्बत में तेरे हकामात की मोहब्बत में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों की मुज़ाकिरों की मोहब्बत में जुड़े हुए थे. और कुछ गर्ज था क्या. अल्लाह कुछ नहीं, सिर्फ एक गर्ज था जहन्नम के खौफ में जन्नत की तलब में. इसके लिए वो औरतें जमा थे जहन्नम के डर में जन्नत के शौक़ में जन्नत की तलब में वो औरतें वहाँ जमा थे. फिर अल्लाह ताला पूछते ही तुम गवाह हो मैं जुड़ने वाले तमाम औरतों के गुनाहों को माफ़ कर दिया. आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम गवाह हो जिससे खौफ करते थे जहन्नम से उससे उनको अमन दे दिया, उनसे उनको बख्श दिया.
اچھا جس کا جو وہ شوق کرتے تھے، جنت کا شوق کرتے تھے، اس میں میں نے کیا ہے وہ شوق میں ان کو عطا کر دی، میں نے کیا ان کو جنت دے دیا۔ آگے ایک فرشتہ پوچھتا ہے اللہ اس میں ایک دو ایسا آ گئے تھے ان کی کوئی نیت نہیں تھی، کوئی غرض نہیں تھا، یوں ہی آ گئے تھے، آنے کے بعد اجتماع معلوم ہوا، آ کر بیٹھ گئے۔ میرے فرشتے یہ مجلس میں جڑنے والا ان کی برکت سے غرض جس کی نیت نہیں، جس کا کوئی غرض نہیں، ان عورتوں کی مغفرت کر دیا، ان عورتوں کو بھی وہ ذکر کی مجالس میں جڑنے والے کی برکت سے ان کو بھی ان میں شمار کر دیا۔ محترم خواتین، اتنی مبارک برکت کی مجلس ہے، اللہ اکبر، اللہ کی نگاہ میں ایک گھر میں جڑنے والوں کی، ایک گھر والوں کی، ایک بستی کی، خصوصاً اس گھر کی، اللہ کی نگاہ میں بہت بڑا اونچا درجہ رکھتا ہے۔ چاہے بڑے بڑے بنگلے بھی اس بستی میں رہے، ان کے مقابلے میں یہ گھر اللہ کی نگاہ میں بہت بڑا اونچا اور مقام درجہ رکھتا ہے۔ بزرگ فرماتے تھے جو جماعت کے لیے گھر دیتے ہیں اللہ پاک ان کو جنت میں گھر دیتے ہیں۔ جو کیا ہے جماعت کے رہنے کے لیے، اللہ کے دین کے لیے جو گھر کو دیتے ہیں اللہ پاک ان کو جنت میں محل، جنت کا ایک محل، موتی کا محل، جنت کا گھر اللہ ان کو عطا کرتے ہیں۔ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا تو پوری دنیا میں ایک دعوت و تبلیغ مبارک محنت اللہ پاک چلے۔ اللہ نے سب سے پہلے مولانا قاسم صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے سب سے پہلے دعوت دینے والے، سب سے پہلے دعوت دینے والے اللہ ہی، دارالسلام ادعو الی اللہ، تمام بندے اور بندیوں کو جنت کی طرف دعوت دیتے ہیں۔ سب سے بڑے اللہ، سب سے پہلے دعوت دینے والے اللہ، فرمایا اس کی دعوت کی طرف دعوت دینے والے اللہ دائی ہیں۔ اس مبارک محنت کے کام میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب لینے کا نمبر آیا حضرات انبیاء سے لیا، ایک روایت کا مفہوم 1,24,000، ایک روایت کا مفہوم 1,80,000، ایک روایت میں آتا 2,00,000 حضرات انبیاء علیہ السلام سے یہ دعوت و تبلیغ مبارک محنت کا کام اللہ پاک نے لیا۔ جی اللہ بڑے، اللہ کا کام بڑا، اللہ کا دین کے کام کو انجام دینے والے حضرات انبیاء پوری انسانیت میں بڑے تھے۔ اس مبارک محنت کے کام کی نسبت سے جمع ہونے والے، اللہ اکبر، اس مبارک محنت کے کام کے اجتماع میں آنے والے، اللہ اللہ، اللہ کے ہاں بڑے مقرب ہی، اللہ کے ہاں بڑے مقدم ہی، اس مبارک محنت کی نسبت سے ہمیں جمع ہوئے ہی۔ دیکھو رستے میں اینٹ ہے، لوگوں کے لاتوں میں آتی ہے، یہ کیٹ اللہ کے گھر سے جڑ گئی، مسجد ممبر کو جڑ گئی، اس کا مقام بڑھ گیا، اور ایک کیٹ مسجد حرم کو جڑ گئی، لوگوں کی آنکھوں میں آ گئی۔ جی رستے میں پڑا ہوا پیپر لوگوں کے لاتوں میں، جی نالے میں بھی جائے گا، وہ کیچڑ میں بھی جائے گا۔ ایک پیپر قرآن پاک کی آیتیں لکھے ہی، قرآن سے جڑ گا، وہ کیا ہے سروں پر، لوگوں کے سروں کو رکھیں گے، وضو کے ساتھ چھیئیں گے، بغیر وضو کے ساتھ نہیں چھیئیں گے۔ جی بہت ساری چیزیں پٹنہ مومن کو لے لگاتی ہیں، پیپر بھی پھینک دیتی ہیں، جی دھاگا بھی پھینک دیتی ہیں، لیکن ایک دھاگا پھولاں سے جڑ گا، سر کو چڑھ جاتا ہے۔ نسبت سے جڑنے والے کا مقام بھی اللہ پاک بڑھا دیتے ہیں۔ ہمارا یہاں کا جمع ہونا صرف اور صرف دعوت کی مبارک محنت کی نسبت سے ہے، جس کی نسبت حضرات انبیاء سے تھی۔ جی مبارک ہستیاں، بے گناہ، معصوم، برگزیدہ، ایسی ہستیوں کی نسبت سے ہمارے یہاں جمع ہونا ہوا ہے۔ چاہے پیدل آئے ہو، چاہے سمو میں آئے ہو، چاہے آٹو میں آئے ہو، لیکن نسبت اللہ کے راستے کی نسبت ہے۔ اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فرمایا جنت کے باغوں میں گزرا کرے تو کیا ہے خوب چرا کرو، فرمایا جنت کے باغ ہی، پوچھا جنت کے باغ کیا ہی، فرمایا اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذاکرین کی مجالس سی۔ ہر داؤد علیہ السلام زمانے کے نبی، اللہ پاک بہت بڑے اونچے
4 बड़े बड़े मुक़द्दस नबी हैं, उसमें से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम एक नबी हैं। अल्लाह पाक इनको बड़ा मुकाम, बड़ा दर्जा दिया था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, ऐ अल्लाह गाफिलिन की मजालिस से मुझे मत गुजारा कर, मुझे जाकिरीन की मजालिस से गुजारा कर। ऐ अल्लाह अगरचे गाफिलिन की मजालिस में तू मुझे गुजरता हुआ देखे तो मेरे पाँव को तोड़ दे। अल्लाह अकबर। ज़माने के नबी अल्लाह के ज़िक्र से हटकर, अल्लाह की मुबारक मेहनत के काम की निस्बत से हटकर जो मजालिस थी उस पर गुजरना, उस पर का चलना, पाँव को तोड़ने के लिए दुआ करते हैं। ज़ाकिरीन की मजालिस से अल्लाह तू मुझे गुजारा कर। मोहतरम ख़वातीन, अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे बेशुमार इनामात से, नेमतों से हमें नवाजा है। अहले इल्म हज़रात फरमाते हैं, बारिशों के ख़तरों से भी ज़्यादा हम पर नेमतें बरसते हैं। कोई कोशिश करके, मेहनत करके बारिशों को, ख़तरों को गिनना ये हो ही नहीं सकता, लेकिन बारिशों के ख़तरों को भी शुमार कर सकता है। अल्लाह ताला की तरफ से हम पर जो नेमतें बरसते हैं, हम पर जो नेमत आते हैं, अल्लाह की कसम वो कोई भी शुमार नहीं कर सकता। वो क्या है? कोई भी शुमार नहीं कर सकता। बेशुमार इनामात, नेमतें अल्लाह ताला ने हम पर बरसा रही। पूरे नेमता जी, पूरे नेमता अनमोल ही फरमाया, ये नेमतें शुमार नहीं कर सकते। इतनी बड़े कीमती नेमतों में अल्लाह तबारक व तआला एक अनमोल हीरा नेमत से अल्लाह हमें नवाजा है। फरमाया वो हीरे का नाम फरमाया ईमान है, जिसके बोल फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह। इसी की दावत को लेकर हज़रत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाते थे। क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून। ऐ लोगो, इस कलिमे को पढ़ लो, दुनिया और आखिरत में अल्लाह पाक तुम्हें कामयाब कर देगा। ला इलाहा इल्लल्लाह आदम शफ़ीउल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह। हर ज़माने के नबी इसी की दावत देते थे। अल्लाह पाक ने बनी इसराइल में, ये बनी इसराइल कौम थी, अल्लाह ताला ने बहुत सारे अंबिया को इस मुबारक मेहनत की, कलमे की दावत देने के लिए रफ्ता रफ्ता हर ज़माने में नबी को भेजते थे। जी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जलील क़दर नबी, इन्होंने भी क्या है, बनी इसराइल के दरमियान में इस मेहनत के काम को अंजाम दिया। इस मुबारक मेहनत को, दावत को लेकर खड़ा था। इस दावत को लेकर वो खुद दावत देते थे। एक मरतबा अल्लाह ताला खुद उनसे पूछने लगे, ऐ मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? अल्लाह ईसाई पूछने लगे। वो मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, इन्हें अल्लाह की, अल्लाह अकबर, मामूली जी, ये मोहल्ले का है, गाँव का है, बड़े आदमी को बात करना होता, आदमी फ़कर समझता। पूरी दुनिया को बनाने वाले, पूरी दुनिया को चलाने वाले, पूरी दुनिया के क़याम रखने वाले, हमेशा वो अव्वल से भी हमेशा वो आखिर, क़यामत तक हमेशा बाकी रहने वाले, अल्लाह बात करे वो नूरानी आवाज़ पर दिल कितना खींचेगा। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह आवाज़ से पूछने लगे, ऐ मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? फ़ौरन वो शौक़ में आगो कहने लगे, एक बात में बोलना ले रह जा, अल्लाह आसा है, नहीं आगे बढ़े। अल्लाह मेरे हाथ में आसा है। अल्लाह आसे से क्या है, मैं अल्लाह बकरियां को हकालता हूँ। अल्लाह आसे से मैं क्या है, पत्ते क्या है, झाड़ के पत्ते झड़ाता हूँ। अल्लाह आसे से मैं क्या है, झाड़ के पत्तों को क्या है मेरे तरफ एक रास करता हूँ। अल्लाह आसे से ही क्या है, मैं झाड़ के पत्तों को क्या है मेरे तरफ खींच के जानवरों को खिलाता हूँ। ऐसा वो यानी उनके आसे से होने वाले फ़ायदे, उनका मकसद, मूसा अलैहिस्सलाम का मकसद तो था अल्लाह को बात करने का, इस तरह गिनाते थे। अल्लाह पाक कहने लगे, ऐ मूसा अब तक जो मैं 2 फ़ायदे गिने, वासे को नीचे डालो। फ़ौरन नीचे डाले, अल्लाह के हुक्म से नीचे डालना ही था। फरमाया किताब में लिखा है, जिसका मफ़हूम ये है, एकदम बहुत बड़ा अज़दा बन गया। सिपले गिराते ध्यान से, वहाँ उड़ को वहाँ पड़ती है हमें, एकदम उनके सामने क्या, एकदम हज़दा
इतना बड़ा हंसदा पूरे मिस्र को क्या है निगल जाए ऐसा हंसदा बड़ा एकदम ये घबरा के भागने लगे, पीछे को भी फिर को देखे नहीं, भागते ही अल्लाह पाक खुद कहने लगे मूसा ठहरो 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 ठहरो, अयो अल्लाह हंसदा, अल्लाह सांप, अल्लाह बड़ा सांप हुआ, अयो अल्लाह नहीं नहीं ठहरो पीछे मोड़ो रहो फिरो तुम्हें। अल्लाह के कहने पर डरते डरते फिरे। अब मूसा अब हंसदे को पकड़ो, अयो अल्लाह मजा नहीं मैं बोलता हूँ तुम्हें पकड़ो, वो भी कहा मुंह में हाथ डालो को पकड़ो। डरते डरते कांपते कांपते क्या वो हंसदे के मुंह में हाथ डालती फौरन वो आसा बन गया, एकदम घबरा गई। देखी देखते क्या फिरा फिरा देखती उनका आसा उनकी लकड़ी चो अब तक जो न फायदे गिनाते थे एकदम। फिर अल्लाह पूछे ऐ मूसा अब तुम्हारे हाथ में क्या है बताओ। अल्लाह दिखाना था। मोहतरम ख़वातीन हजरत नबियान से अल्लाह जो कराता था वो तालीम हमारे लिए था, क़यामत तक आने वाले के लिए तालीम थी वो। अब वो घट पकड़ को फिरा देखती हैं लकड़ी अल्लाह। अब बोले मूसा अब तुम्हारे हाथ में क्या है। ऐ अल्लाह ये ना आसा है, ऐ अल्लाह ये ना अज़दा है, ऐ अल्लाह आप जो चाहते हैं वो है। अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। ऐ अल्लाह मैं जो चाहता था, मैं जो कहता था यहाँ से फलां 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 फ़ायदा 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 अल्लाह फलां व्यापार में इतना कमाया, फलां में क्या है ये 2 बंगले मोल को रख डाला, एक फ्लैट एक बच्ची को मोल को रखा, इतने सुनने के माला बच्ची को लेकर रखा, मैं ऐसा कमाया, वो बाजार में इतना फ़ायदा आया। नहीं मोहतरम ख़वातीन अल्लाह के देने से नफ़ा मिलेगा, अल्लाह के खींचने से नुकसान होगा। कमाए तो मैं कमाया, नुकसान होगा तो क्या कि वे तकदीर में नेता वे चलगा वे कदा नहीं। नफ़े का मालिक अल्लाह, नुकसान के मालिक अल्लाह, मौत के मालिक अल्लाह, हयात के मालिक अल्लाह। कौन से 8 साल में जमे तो भी उस तक उसकी मुक़द्दर के दाने खाने सब ख़त्म हो गए। अल्लाह ने मौत का फ़ैसला कर दिया। शाबान 15 को हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के हाथ में इसकी मौत की लिस्ट दे दिया, इसका नाम फेरिज दे दिया। इन्हें यहाँ क्या है कपड़े ख़रीदने में शॉपिंग मॉल में फिरता रहेगा, लेकिन इसके कफन का कपड़ा दुकान में आ चुका है, इसके कफन का कपड़ा दुकान में आ चुका है, इसकी मुक़द्दर की ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है। पूरे साइकोलॉजी यूरोलॉजी नफ्रोलॉजी सब डॉक्टरें गोल जमा हो गए। आदमी को बचाना चाहे इंसान की ज़िंदगी का 1 सेकेंड अल्लाह की कसम नहीं बढ़ा सकते। पूरे डॉक्टर मिलकर क्या है एक आदमी को मारना चाहे, एक आदमी को दुनिया की ज़िंदगी ख़त्म करना चाहे, पूरी दुनिया की ताकत मिलकर उसके मुक़द्दर का 1 सेकंड कम नहीं सकते। यह ला इलाहा इल्लल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ऐ अल्लाह यह ना आसा है ना हज़दा है, आप जो चाहती हैं वो है। इसी अब बोले अब जाओ लोगों में जाकर क्या इसी की दावत दियो ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह। अब आवाज़ लगी बे करने धरने वाले एक अकेले अल्लाह ही, मौत और हयात के मालिक, इज़्ज़त ज़िल्लत के मालिक, नफ़े नुकसान के मालिक, वो तन्हा वाहिदी वो अकेले अल्लाह ही, ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह। अब दावत को लेकर खड़े हो गए। पहले ही नंबर पर क्या है फिरौन के सामने दुश्मन था, वो खुद क्या है अन रब्बुकुम आला कहता था, इन्हें खुदाओं का खुदा मैं कहता था। इनके मुकाबले में ये ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत देकर खड़े हो गए। गुस्से में आ गया, पूरे हर लेन की मूसा को अलैहिस्सलाम को मारने की, इनको ख़त्म करने की कोशिशें करता रहा। एक मैदान में सबको जमा किया, बड़े बड़े जादूगरों को लाकर खड़ा कर दिया, बड़े बड़े जादूगरों के सामने लाकर खड़ा कर दिया। वो जादूगरां उनकी चालाकी उनकी कोशिश, उन्होंने फ़ौरन क्या है बहुत सारे रस्सियाँ क्या है मूसा अलैहिस्सलाम के सामने डाले सोचा कुछ क्या कि पढ़ते नहीं कुछ, जितने रस्सियाँ आते वो पूरे सांपा हो गए, वो पूरे बड़े बड़े सांपा हो गए। मूसा अलैहिस्सलाम घबरा गए, खड़े हो गए। दिल का रुख क्या है अल्लाह के ज़ात से जुड़ा था। ज़माने के नबी अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुलाने वाले। फरमाया एक ईमान वो है हज़रत अंबिया अलैहिस्सलाम का रोज़ाना बढ़ता रहेगा, ये अंबिया का ईमान है। अब रुजू इल्लाह अल्लाह की तरफ मुतवज्जा है। फौरी तौर पर कहने लगे ऐ मूसा घबराओ मत, तुम्हारे हाथ में जो आसा है, तुम्हें बकरियां को चराते थे, तुम्हें चारा खिलाते थे जी,
وہ آسا نیچے ڈالو، فوراً نیچے ڈالے، اللہ پاک اسے بہت بڑا حصہ بنا دیا. واسے کو پھر کیا ہے، بہت بڑا حصہ بنا دیا. وہ حصہ آ کر پورے سانپوں کو ایک نوالے میں نکل گا، پورے سانپوں کو نکل گا. یہ بڑے بڑے جو جادوگر آتے وہ پریشان ہو گئے، گھبرے ہو گئے. وہ سمجھ گئے یہ کوئی جادو نہیں ہے، واقعی یہ کوئی طاقت ہے، یہ معجزہ ہے، واقعی حق نبی ہیں. یہ کیا ہے، یہ جو دعوت دیتے ہیں یہ صحیح ہے. وہ جادوگر سمجھ گئے. سمجھ کر کیا ہے، پھر وہ دیکھ کر مان لیے، جادوگر مان لیے. بلکہ وہ جادوگر ووچ میدان میں موسیٰ کے ہاتھ میں ایمان لے لگا، یہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، تمہیں حق نبی حق کرو. یہ سے غصہ آگا. پھر ان کو کیا ہے، غصہ آگا، نعوذ باللہ. پورے ان کو کیا ہے، پورے جو ایمان لے لے گئے تھے محترم خواتین، ان سب کو کیا ہے، وہ دشمن کیا ہے، ان کو قتل کرا دیا، ان کو قتل کرا دیا. اللہ تبارک علماء حضرات فرماتے ہیں ان کا جو حلیہ تھا، انہوں جو ڈریس پہن کوئے تھے، جو کپڑے پہن کوئے تھے، وہ مذاق کے طور پر مذاق کرنے موسیٰ علیہ السلام کی حلیے میں آئے تھے. امامہ، جبہ، یہ پورے کیا ہے، آسا، اس طرح کیا ہے، موسیٰ علیہ السلام کی حلیے میں آئے تھے. وہ حلیہ دیکھ کر اللہ کو وہ پسند آ گئے. اللہ ان کی تھوڑی، ان کی دل کی تڑپ کو دیکھ کر اللہ ان کو ایمان دے دیا. 2 منٹ کا ایمان، 2 منٹ میں باقی تھا ایمان ان کا. اللہ اس دشمن ان کو مار دیا، وہ سیدھا جنت کو چلے گئے. اللہ نے مغفرت کر دیا. موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں انہوں دعوت دے رہی فرعون کو. فرعون کے دل میں طلب نہیں، تڑپ نہیں، اس کے مقدر میں ہدایت نہیں. وہ کیا ہے، اس کے گھر میں کام کرنے والی، اس کے گھر میں کیا ہے، کام کرنے والی متاشا ایک بہن تھی. اس کا کام کیا تھا، موسیٰ علیہ السلام کے نے گھر کو آ کر فرعون کے گھر کو آ کر فرعون کے بچیاں کو چوٹی ڈالنا. چوٹیاں ڈالتی اس کے ہاتھ میں سے کونگے نیچے گر گئی. وہ اللہ کا نام لے کو کونگے اٹھے، یعنی بسم اللہ اور کونگے اٹھے. وہ بچیاں فوراً گھبرا گئے. تو میرا ابا کا نام لیتی نہیں کیا، تو بھی ایمان لے لگا یہ ہے کیا، تو بھی اللہ کر کو بولتی ہے نا. وہ کہنے لگی متاشا، دیکھ تیرے ابا کا، موسیٰ کا، میرا، پوری دنیا کا لا الہ الا اللہ، رب اکیلا تنہا ہے، میں اس پر ایمان لاتی ہوں. فوراً وہ بچی بھاگ کو پھر ان کو جا کو بول ڈالیا، ابا جان ہمارے بنگلے میں ہمارے کیا گھر میں آ کر کام کرنے والی ایمان لے لے کو آئی ہے، یعنی غضب آگا، ہمارے بنگلے میں آگا. ابھی جو غصے میں تھا فوراً جمع کیا اسے، اس کے بچوں کو جمع کیا، بہت بڑا آگ لگایا، اس میں بڑی کڑھائی رکھا، اس میں تیل ڈالا، اسے ایسے بچوں کو ڈرایا. دیکھ تو کیا ہے، ایمان سے ہٹ جا، کلمہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ جو پڑھتی ہے، جو تسلیم کرتی ہے وہ چھوڑ ڈال، اسے باز آ جا. میں کیا ہے تجھے ایسا ایک گھر دیتا ہوں، وہ گھر بھی سننے سے بھر ڈالتا ہوں. 100 گرام 50 گرام پو کلو نمے وہ گھر چو محل کو سننے سے بھر ڈالتا ہوں. اس سے کہنا ہٹ گئی. تو اگرچہ اس میں جم کو رہی، دیکھ سامنے، دیکھ سامنے تیل پکتا ہے. چلتی اس بچی، گود کی بچی، 2 بچہ اس کے ساتھ میں تھے. تیرے بچوں کو اس میں ڈالتا ہوں، یہ بھی اس میں ڈالتا ہوں. اب لیا بڑی بچی کو لے کر سیدھا کیا ہے تیل کے کڑی تک لے کر چل گا. امی وہ بچی کی چیخا نکل گئی. اب محترم خواتین 24 گھنٹے ماں کے ساتھ میں چلنے پھرنے والی وہ ننھے منھے آتا، وہ چھوٹی کیا ہے، اب وہ بچی کے چیخاں ماں کے دل کو کرال. نہیں موسیٰ کیا ہے، میری بچی کو چھوڑال، تو مجھے کیا کرتا کر لے، کیا آپ کرنے کا نہیں، تے بنگلے دے دوں، سننا دے دوں، جائیداد دے دوں، فلاٹاں دے دوں، کیا ہونا تھے وہ ہر لینج کی سہولتاں کر دوں. تو میرے گھر میں کام کرنے کا نہمے، تے گھر دیکھو تیرے گھر میں کام والے کر رکھوں، ایسے سہولتاں. ابھی کیا بول، تو ایمان سے ہٹیا نا. نہیں میں ایمان سے ہٹتی نہیں. کتاب میں لکھا ہے عورتیں جب ایک چیز کو دل میں طے کر لیتے ہیں، انہوں کیا ہے اس چیز پر جم جاتے ہیں. اللہ نے کیا ہے وہ متاشا کو جما کے بتایا. نہیں میں ہٹتی نہیں. اب تیل کے قریب لے چل گا، امی کیا چیخا نکل گئے. ایک طرف کیا ہے امی بچی کے چیخاں، ایک طرف کیا ہے لا الہ الا اللہ ایمان کا مسئلہ. وہ تھوڑی دیر صبر کر لی، اس کے آنکھ کے آنسو
किताब में लिखा है जिसका मफ़हूम दिल पर गिरने लगी। वो क्या रोती रोती थी, माँ के सामने वो दुश्मन क्या है उसी की बच्ची को क्या है तेल में डाल दिया, वो जल कर क्या है पकौड़ा बन गई। मोहतरम ख़वातीन, किताबों में लिखा है जिसका मफ़हूम यह है क़यामत तक आने वालों को अल्लाह पाक दिखाना था। अल्लाह ने उसे हिम्मत अफजाई के लिए मुताशा के वो बहन के सामने से दुनिया के पर्दे उठा दिया, आखिरत नज़र आने लगी। वो बच्ची की रूह जाती जाती क्या है उसकी अम्मी को बात करने लगी, अम्मी जान घबराओ मत, सामने क्या है जन्नत के बाहो बहार नज़र आते हैं। वहाँ की दूध की नदी, शराब की नदी, पानी की नदी, शहद की नदी, वहाँ के बागात, वहाँ के सेबा, वहाँ के पूरे क्या है लजीज चीज़ां, वहाँ के ख्वाहिशां पूरे करने की चीज़ां मुझे नज़र आती हैं। हमें तीनों इकट्ठा होने वाले हैं, वो कामयाब ज़िंदगी है, तो घबरा न को, उसी पर जम रहो। वो रूह क्या है अल्लाह ने ज़बान दिया, उसकी अम्मी को बात करती करती जाने लगी। ये फ़ौरन क्या भी जम गई। अब इसके गोद के बच्चे को उठा लिया आए, सीधा लेकर क्या है एकदम नन्ही मासूम जी वो बच्ची क्या है 20-50 घंटे 24 घंटे माँ की गोद में, माँ के पड़ोस में सोने वाली वो बच्ची क्या है चीखा निकल गए। वो दुश्मन रहम ने आया, वो बच्ची को भी तेल में छोड़ दिया। चीखा भी क्या है आधे आधे में से वो बच्ची चीख कर क्या जल कर क्या है वो भी पकौड़ा बन गई। अब क्या है वो मुताशा कहने लगी, देख दुश्मन मेरी एक आखिरी ख्वाहिश है, तू मेरी एक आखिरी ख्वाहिश पूरा कर। फ़ौरन फिरौन क्या मुतवज्जा को कहने लगा, अब तू क्या है ईमान से हटिया थी क्या, बोल मैं अभी पूरा कर दूँ। ठीक है दुश्मन में क्या है मैं अपने बच्चों को छोड़ने तैयार थी, अब मेरा मसला है तो मुझे भी मार देगा। मेरी आखिरी ख्वाहिश क्या है हमारे तीनों जानों को क्या है एक जगह दफन कर, मेरी आखिरी ख्वाहिश होता मैं तो हरगिज़ ईमान से हटने वाली नहीं। तो ख़वातीन मुताशा को भी क्या है ख़त्म कर दिया गया। तीनों की रूहां की राख जलकर क्या पकौड़ा बन गए थे, वो राख जो जमा थी एक जगह दफन कर दिया गया। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ज़माने में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ जब मेराज पर जाने लगे, मिस्र फिरौन की बस्ती पर से जब गुज़र हुआ, फरमाया उसमें से क्या है ज़मीन से जन्नत की जब खुशबू आने लगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछने लगे, ए जिब्रील हमें क्या जन्नत के करीब आ गए क्या, हमें जन्नत के करीब आ गए क्या। नहीं अल्लाह के रसूल वो बांदी फिरौन के बांदी की बच्चियाँ जहाँ दफन नहीं, जिस दिन से दफन हुए वो आज तक बल्कि क़यामत तक क्या है उनकी ख़बरों से क्या है जन्नत की खुशबू आती रहेगी, जन्नत की खुशबू आती रहेगी ईमान के बचाने के बलबूते पर। पता ख़वातीन थोड़ा थोड़ा ईमानी कमज़ोरों पर हमारी जमात क्या वैजाग को गई थी, विशाखापट्टनम वैजाग के देहातों में, विजयनगरम वास्पिस की देहातों में जाकर काम करे। जमात क्या है जाकर हमें खुद देखे कि 10 घरा 12 घरा 8 घरा ऐसी की बस्ती में क्या है दुश्मन क्या है इस्लाम के दुश्मना क्या है मेहनत करके क्या है चर्च बना दिए हैं। हमारे मुसलमान जी औरतों को क्या है सीने की कपड़े की मशीन, मर्दों को क्या है 500,000 रुपये पैसे, बच्चों को क्या है चाकलेटा बिस्किटा फलां खाने की चीज़ें देकर क्या है जुम्मा का एहसास भी उनको निकाल दिया है। वो औरतें इतवार को क्या है चर्च को आजा बोल को सिखा दिए हैं। पूरी बस्ती 8 घरा की 10 घरा की 12 घरा की वो खेड़े में बस्ती में गया पूरे का इतवार को चर्च को चला दी। भाई हमारे जमात का जाना हुआ पहुंचना हुआ अल्लाह का करना हुआ, वहाँ क्या है दो जगह मसूरात को हमारी छोटे छोटे घरां थे वो गुस्से थे, वहाँ घरा में जोड़ कर क्या है अल्लाह रसूल की बात उनके सामने रखे। बहुत सारे मसूरात को मर्दों को क्या है फिर दोबारा कलमा पढ़ा के क्या है फ़िक्र कोशिश किया। आज अल्लाह का फजल वहाँ मस्जिद भी कायम हो गई, वहाँ इबादत ही चल रही। मतलब ईमान ऐसी चीज़ न है जी, जान छोड़ सकते हैं जी, जान छोड़ सकते हैं, लेकिन क्या ईमान सीने की मशीन पो 500 की नोटा पो चाकलेटा बिस्किटा पो छोड़ने की चीज़ न है। एक मेहनत छूटी, उम्मत की हालत क्या इतनी गिर गई। जब दावत की मुबारक मेहनत होती थी मोहतरम ख़वातीन
ہر حال میں، ہر وقت میں، ہر موقع میں جی اپنے بچوں کو لٹا دیا، خود جان دے دیے، ایمان سے نہ ہٹے۔ یہ پورا کیا ہے؟ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما دور سے دیکھتے تھے، پھر ان کی باندی کا جو قربانی دیکھتے تھے، انہوں خود سوچنے لگے کتنا جان بچیاں کو دینے، یہ خود جان چھوڑنے تیار ہوگی، یہ کیا چیز رہیں گا؟ دل ہی دل میں کیا ہے، ان کا بھی ایمان گھر کر گیا، وہ بھی ایمان لے لگا گئے۔ محترم خواتین، پیسوں کا، حکومت کا، یہ بڑا پن کا یہ نشہ اتنا چڑھا تھا فرعون کو، فرعون کیا ہے اپنی بیوی کر کو بھی نہیں دیکھا، اپنی بیوی کر کو بھی نہیں دیکھا، ایمان سے بیوی کو بھی کیا ہٹانے کوشش کیا، وہ نہیں ہٹے۔ فرمایا دیوال کو کیا ہے ان کو کھڑا کر کے میخوں سے کیا ہے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو کیا ہے میخوں سے مار مار کے تکلیف دے کے کیا ہے وہ بھی کیا ہے شہید ہو گئے، وہ بھی کیا ہے شہید ہو گئے۔ آخری وقت میں حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما اللہ کے پاس کیا ہے گڑ گڑانے لگے، دعائیں کرنے لگے، اے اللہ مجھے کیا ہے یہ دشمن سے، اس سے کیا ہے میں چھٹکارا نصیب فرما، دعائیں کرنے لگے، اے اللہ مجھے تیرے پڑوس میں مجھے جگہ نصیب فرما، اے اللہ وہ جگہ مجھے بھی دکھا دے، دعا کرے مقام محمودہ۔ فرمایا اللہ کے پڑوس کی وہ جنت الفردوس ہے، اللہ نے کیا ہے اسی وقت میں دنیا میں کیا ہے حضرت آسیہ راتوں کو دکھایا، دکھاتے ہی وہ خوشبودار، وہ بہترین اللہ کے پڑوس کی بارگاہ کی جنت کو دیکھ کر حضرت آسیہ رضی اللہ عنہ کہنے لگے، اے اللہ اب میں نہیں رہتی، فوراً کیا مجھے وہاں پہنچا دے، ایک چیخ مار کے کیا ہے دنیا سے چلے گئے۔ اتنا ستانے والوں کو اللہ نے نہیں چھوڑا، اللہ نے کیا نہیں چھوڑا۔ فرعون کو کیا ہے اللہ نے موت کے گھاٹا رسا اتارنا جب فیصلہ کیا موسیٰ علیہ السلام کو، موسیٰ علیہ السلام کی قوم گون سے باہر آ گئی، چلتے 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 سامنے سمندر آ گئی، اور فرعون کی قوم ان کی پیچھا کیا، ان کی کیا پیچھا کیا۔ فرمایا جب پیچھا کرنے لگے موسیٰ علیہ السلام کی قوم سامنے سمندر، قوم جو تھی وہ بزدل تھی، ایمان ان کا کمزور تھا، صرف کیا ہے عبادت کرنے والے، دین پر چلنے والے تھے، لیکن ایمان کی محنت، دعوت کی محنت ان کی ذمہ نہیں تھی۔ دعوت کی محنت ذمہ نہ ہونے کی وجہ سے ان کا ایمان بھی کمزور تھا، پھسپھسا تھا۔ فوراً موسیٰ سے کہنے لگے، موسیٰ تمہارا رب ہم مار ڈالنا، نہیں ڈرنا کو، میرا رب میرے ساتھ ہے۔ فوراً اللہ سے وہی، اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں جو عصا ہے وہ عصا کیا پانی پہ مارو گے، پانی پہ مارتے ہی پانی میں رسا نکلا۔ وہ قوم ضدی تھی، انہوں بولے ہمیں 7 قبیلے والے، ہم نے 7 رستے ہونا موسیٰ میں، اللہ سے دعا کیا، فوراً کیا سمندر میں اللہ پاک وہ پانی میں 7 رستے نکالے، اللہ اکبر۔ بھیڑ قوم بولی، اے موسیٰ ہمیں کہاں پسل کو گریا دیں گی، اسے دیوالا ہونا، ادھر گرنے سے کہا ہمیں دیوالا ہونا گیا۔ اللہ سے دعا کیا، اللہ کے ہاں طاقت میں قدرت میں کچھ کمی نہیں ہے، سمندر میں اللہ تبارک و تعالیٰ 7 رستے نکالے، اس میں کیا ہے میسری آنا جی، سیمنٹ کلانا، اب گنار تما ڈالنا، ویسا سب نہیں تھا۔ اللہ نے ہمارے کن سے اس کے حکم سے پانی میں دیوالا اٹھا لے۔ بھیڑ بولے، اے موسیٰ ہمارے بازو قبیلے والے آتے ہیں کہ نہیں کہ ہمیں دیکھنے کے بعد سے کھٹکیاں ہونا گئے، ہم نے کیا کھٹکیاں ہونا گئے۔ اللہ کی طاقت، اللہ کی قدرت، اللہ تبارک و تعالیٰ لا الہ الا اللہ قیامت تک آنے والوں کو بتایا۔ وہ قوم پوچھے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ وہ دیوالے میں کھٹکیاں تب کا تب لگائے۔ اب چلتے چلتے پوری قوم 7 قبیلے والے، 7 خاندان والے 7 رسیہ میں چلنے لگے۔ پیچھے سے فرعون کی قوم آ گئی، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کیا ہے پاس ہو گئے، نکل گئے پانی کے اس پار نکل گئے۔ فرعون کی قوم پورے کیا ہے رستے کے وہ سمندر کے درمیان رستے میں آ گئے جی، درمیان سمندر کے درمیان میں آ گئے۔ اب اللہ نے اللہ کا حکم، اللہ کا امر، یعنی اتنی بڑی آسمان جو کھڑی ہے بغیر ستون کے، وہ اللہ کے امر سے کھڑی ہے، اللہ کے حکم سے، اس پر اللہ کا امر تھا، حکم تھا، رستے دیوالا کھٹکیاں پو یہ سب چلتا تھا۔ اللہ نے اس کا حکم کاٹ لیا، اس کا امر کاٹ لیا، سمندر مل موسیٰ علیہ السلام کی قوم کلمہ لا الہ الا اللہ، موسیٰ کلیم اللہ
پڑھنے والے سب پار ہو گئے. یہ نہ کہنے والے, اس کا نہ ماننے والے سمندر میں درمیان میں آ کر پوری قوم, پوری فرعون, پوری لشکر کیا ہے, پورے ڈوب گئے, پورے درہم برہم ہو گئے, پورے مر گئے. اتنا دشمن تھا, اتنا باغی تھا, فرعون کو پانی بھی رکھنے تیار نہیں ہوئی, پانی اٹھا کو باہر پھینک ڈالی. اب کیا ہے, گڑھا کھود کے اندر زمین میں دفنے, زمین بھی فرعون کو رکھنے تیار نہیں ہوئی. یعنی رب کو مالا, خدا کو خدا کہتا تھا, اس کے لیے زمین بھی اسے برداشت نہیں کری, زمین میں اٹھا کے باہر بھرکا لی. زمین خبر میں ٹکا نہیں, اٹھا کے باہر بھرکا لی خبر بھی. فرمایا مصر آج بھی, مصر کے میوزیم میں اس کی لاش رکھو ہی. تقریباً 4,500 برس, 5,000 سال کمو پیش ہو گیا, اس کی لاش آج بھی باقی ہے. قیامت تک اللہ مصر میں اس کی لاش کو رکھیں گے, اس کی لاش کو رکھیں گے قیامت تک اللہ کو بتانے کے لیے. جو کہیں بھی کیا ہے, ہم کو نہ کہا, ہم کو نہ مانا, اسے ایسا ہی کیا ہمیں ہاں بتائیں گے. تو خواتین, اللہ کو ماننا, اللہ کی اطاعت کرنا, نبی والی زندگی کو اپنانا, یہ اصل یہ زندگیاں ہیں, نبی والی زندگیاں ہیں. فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی بتا کے گئے اپنے ابا کے نبی کی زندگی وہ طریقوں میں چل گیا, انہوں نے بتا کے گئے. ہر حال میں کوئی چھوٹا مسئلہ آتا تھا 2 رکعت نماز پڑھتے تھے. ان کو یہ فنکشن کا ایک تقاضا آ گیا. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑے اونچے گھرانے میں, جی مالداروں کے گھرانے میں کو شادی میں شرکت کرنا تھا. ایک نکاح کی دعوت آ گئی وہ زمانے میں. اب انہیں سوچ میں پڑ گئے, اب میرے پاس تو کیا ہے, ایسی شاہانہ لباس نہیں ہے. ابا سے پوچھیں دے گا آئی نکو, اب ابا سے بڑے اللہ ہی نہیں کیا. فوراً 2 رکعت نماز پڑھے. 2 رکعت نماز پڑھو گا, اللہ سے مانگے, جی اللہ سے 2 رکعت نماز پڑھو, مانگے اے اللہ میں کیا ہے شاہانہ کے گھرانوں میں, بڑے گھرانے میں شرکت کرنا ہے, مجھے اچھا لباس دے اللہ. وہ غیرہ بھی جو ان کو دعوت دیے تھے, مذاق کرنے کے واسطے دعوت دیے تھے, ان کو کیا ہے دلی کی کرنے کے واسطے دعوت دیے تھے, ان کو تماشا کرنے کے واسطے دعوت دیے تھے. ان کے پاس اچھے لباس دینی, انہوں ہمارے بیچ میں ہے تو ان کو نعوذ باللہ مذاق کریں گے, نعوذ باللہ رسول اللہ کی بیٹی کو کیا ہے نعوذ باللہ عزت کو کیا دھبا لگیں گے, نعوذ باللہ ایسی دعوت دیے تھے. لیکن کیا ہے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 رکعت نماز پڑھے. اے اللہ تو مجھے انتظام فرما, تو کیا مجھے انتظام فرما. نماز پڑھ کر کیا سلام پھیرنا ہی تھا. فرمایا جنت سے کیا ہے, جنت سے ایک لباس اترا. حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ لباس پہن کر کیا ہے, وہ کیا ہے, وہ ڈریس پہن کر کیا ہے نکاح میں شرکت کرے. پورے غیراں جس مقصد سے انہوں ملے تھے, ان کا مقصد مذاق کرنا تھا, نعوذ باللہ پورے غیراں دن ہو گئے. جنت کا کپڑے بولنا, اللہ اکبر, وہ دیکھ کر کیا پریشان ہو گئے. محترم خواتین کیا تھا وہاں 2 رکعت نماز تھی. جو کچھ مسئلہ آتا, جو کچھ کیا ہے تقاضا آتا, ہمیں تو کیا ہے 2 رکعت نماز پڑھیں گے. کیا تو سوچے ہونا کا تو جلدی کیا ڈبے زندے 100 کی 200 کی کیا کر. اچھا اس میں 500 کے نوٹے کا بھی خوش آئے تھے. ابا جان دے رہے ابا گھر میں 500 کے نوٹا 1000 روپے ہیں, ایک 500 میں 200 کے منگیں گے, وہ منگے, خوش آئے تھے. 500 کے نوٹا میں کتنا خوش ہوتی گی ہمارے بڑے اسلاف حضرات صحابہ 2 رکعت نماز سے اس سے زیادہ خوش ہوتے تھے. ہمیں تو کیا ہے اللہ کے خزانے سے لیں گے, اہتمام ہو, پابندی ہو. فرمایا جہاں آئی پابندی وہاں آئی آبادی. فرمایا جہاں آئی آزادی وہاں آئی بربادی. اللہ کا حکم ہمارے سے چھوٹنے نہ پائے. تو خواتین اسی کا تقاضا ہے, ثنا سے لے کر سلام پھیرنے تک نماز کی جتنی ضرورت کی چیزیں ہیں وہ ہمیں سیکھے, معلوم کرے. ہمیں کیا سیکھو معلوم کرنا, ہماری زندگی گزارنے کا سیکھنا کیا ہمارے اوپر حق بنتا ہے. ہمارے اوپر کیا حق بنتا ہے خود سیکھنے کی کوشش کرنا, ورنہ ہمارے شوہر سے, اپنے بچے سے, علماء سے معلوم کرا کے اس چیزوں کو ہمیں پہچان کے کیا ہے ہمیں زندگی گزارنے والے بنے. علم کا تقاضا. دوسرا تقاضا فرمایا میں مسلمان ہونے کے ناطے سے میرے اوپر حق کیا بنتا ہے, جی ماں باپ ہی ان کی قدر کرنا, ان کی خدمت کرنا. نکاح ہو گیا ہے, گھر چلے گئے, جی شوہر کیا خدا کرنا, شوہر کی فرما برداری کرنا, شوہر کی اطاعت کرنا.
جو بیوی کیا اپنے شوہر کی دل کو راضی کر لی، فرمایا اسے اللہ راضی کر لے. وہ کیا ہے، وہ بہن اللہ کو راضی کر لیا، اسے وہ بہن سے کیا اللہ خوش ہو گئی. جی ساس سسرے کو کیا ہے ماں باپ کا درجہ دینا. جیسا میرے ماں باپ میرے گھر میں تھے، اب میں یہ گھر آ گئی، یہ میرے ساس سسرے کیا ہے ماں باپ کا درجہ ہے. فرمایا ادھر آگے بتایا ساس سسرے کیا ہے بہو کو کیا ہے بیٹی کا درجہ دے، بلکہ بیٹی سے بھی آگے درجہ دے، اونچا درجہ دے. بیٹی کر کو بھیجا لے، بچی کیا ہے دوسرے گھر کو چلے گی، دعائیں دینا، وہ بچی وہاں آرام سے رندے. لیکن میرے گھر کو بہو بن گئی ہے، یہ بیٹی سے بھی زیادہ ہے، بیٹی سے بھی جی زیادہ ہے. یہ اخلاق ہے. نرمی سب کو کھا جاتی ہے، گرمی خود کو کھا جاتی ہے. اخلاق میں زبان سے، زبان جس کی سنبھل گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی آ کر پوچھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں مجھے مختصر نصیحت کرو، زیادہ لمبی رہنا نہیں، چھوٹی رہنا، چھوٹی بات رہنا، لیکن وہ بات سے میں کامیاب ہو جانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لمبی کوئی بات نہیں کرے، زبان کو پکڑ کو دکھائے، اے فلاں اس کی تمہیں حفاظت کر لو، نجات پا لیتی. جو زبان کو قابو پا لیا وہ نجات پا گیا. تو خواتین کیا ہے، خاموش رہنا سونا ہے، زیادہ بات کرنا چاندی ہے. زیادہ بات کرنا چاندی ہے. چاندی کو پاؤں میں ڈالتی ہیں، سننے کو جی کانا میں ڈالتی ہیں، سر پر رکھ لیتی ہیں، سر پر رکھتی ہیں سننے کو. کیا ہے بات کرنا چاندی ہے، خاموش رہنا سونا ہے. جو نجات پا لیے خاموش رہنے والے، کم کھاتے ہیں، کم سوتے ہیں، کم بات کرتے ہیں، وہ ابدالوں میں سے ہی، وہ اولیاء اللہ میں سے ہی. زیادہ بات کرتے ہیں، زیادہ کھاتے ہیں، زیادہ کیا ہے جی زیادہ کیا ہے ویسٹا کرتے ہیں. وہ بتایا وہ کیا ہے، وہ شیطان ان کو شیطان کے پھندے میں وہ آ گئے. اخلاق کو سنوارے محترم خواتین. اور اللہ کے لیے ہمارے اخلاق کو سدھارنا، اخلاق کو سنوارنا، اللہ کے لیے ہمیں ہر عمل بھی کرنے والے بننا. دیکھو یہ بہت بڑے اونچے صفات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے. جی جان مال وقت لگانے سے، جہاد میں اللہ کے راستے میں لگانے سے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حکمتی صفات کیا ہے ہمارے اندر زندگی میں عمل سے داخل کرتی ہے. ایک علاقے میں جماعت کام کرتی تھی، چلتے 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 کیا ہے رستے میں کیا ہے گشت میں جاتے تھے جماعت والے. ایک شرابی آدمی ان کو ہاتھ کو ملا، بہت نشے میں تھا. ایک ساتھی پکڑ کے مسجد کو لا کو اسے سر پر سے پانی اڑل ڈال کو، نشہ کشا اتر گا، پھر اٹھا کو بٹھا کے بات کر کو مسجد میں رکھ لے. اب ایک دن گزریا، 2 ماہ دن بھی امیر صاحب کو بولے امیر صاحب میں تمہارے ساتھ میں چلتا ہوں، میں گھر کو جاتا نہیں. کیا با نہیں لو امیر صاحب، میں گھر والوں کو میرا قصہ معلوم ہے، گیا تھا 8 دن کو آتا ہے نہیں گھر کو. 3 دن تمہارے ساتھ میں رہا تو 3 دن جماعت کے ساتھ میں گزار دیا. اس کی جیب آگے وہاں چکر کو کیا کہ 50-60 روپے تھے، 100 پیسے اس کے پیسے میں لے کے دے کر کو جماعت والے منگلے کو 250-300 خرچہ ہوا، جماعت والے ڈال لیے. 3 دن کے بعد اسے گھر کو بھیج ڈالے، وہ گھر کو چل گیا. وہ جماعت کام کرتی کرتی کیا ہے 5-7 دن کے بعد پھر وہ محلے کو گئی، وہ مسجد کو جماعت گئی. جو آدمی شرابی کے ہاتھ کو ملا تھا، جماعت مسجد میں جاتے ہی وہ جو بہن تھی، وہ جو شرابی کی بیوی تھی، وہ جماعت کے امیر صاحب کو گھر کو آنے کو بولی. جی بچیاں کو بھیجی، جا کو امیر صاحب کو گھر کو بول رہے بولی. وہ امیر صاحب پریشان ہو گئے، ہم نبی بستی ہم کیا معلوم کر کو مسجد کی متلی صاحب لے کو گھر کو گئے. گھر کو لے کو جا کو مسجد کی متلی صاحب امیر صاحب جا کو بیٹھتے ہی وہ بیوی کیا ہے، وہ شرابی کی بیوی جو تھی، انہوں نے کیا ہے پردے میں زور سے اللہ اللہ کو رونے لگی. متلی صاحب امیر صاحب پریشان ہو گئے. ماں کہیں کو مار ہوتی تم آپ ہوتے تھی کیا میں سو تم روئے تھے کیا مسئلہ حل ہوتا نہیں کیا بولو پہلے بعد روز لیتے گئے. نہیں امیر صاحب نہیں متلی صاحب، میرے شوہر کیا ہے بہت بڑا شرابی وہ آدمی کو بن لے جب سے پہلے سے لے کر آج تک وہ آدمی جھٹ کو میں مر جاتی ہوں. وہ آدمی دیکھو پردہ ہے، نہیں میں آپ کو تمہارے سامنے کھڑوں کو دکھالتی، میرے آنکھ کو وہ آدمی ماریا نہیں سو جگہ نہیں. ہر روز ستاتا تھا، ہر روز تکلیف دیتا تھا. ایک دم اچانک 3 دن غائب ہوگا. میرا مرد 3 دن سے گھر کو چایا نہیں. کیا رہا بھائی پریشانی کر کو سوچ کو ہمیں ڈر لے کو تھے. 3 دن کے بعد گھر کو ہے، آتے ہی سیدھا کیا ہے امیر صاحب کبھی نہیں میرے پاؤں پہ پڑ گئے، پاؤں پکڑ لے کو رونے لگے. بھائی گھاوری ہوگی، میں پریشان ہوگی. کہا جی کام تو ہے کیا، جورو آ کو مرد کو پاؤں جورو مرد کے پاؤں مرد آ کو جورو کے پاؤں پکڑنا ہے، کام تو ہے کیا. پہلے اٹھو جی، اٹھا کھڑا کر کو سمجھی. وہ روتے روتے بولنے لگے میں آج تک ستایا
मुझे मालूम नहीं हुआ। वो जमात वाले के बीच में बैठ को 2-4 बातें सुनिया, किताब पढ़े, मजा अक्ल आ गई कर को गया। उस दिन से सुबह उठ को भाड़े को ऑटो ले लो को जाते ही अमीर साहब शाम तक जितना कमाती कि 500-600 एक दिन 1000 भी पूरे पैसे में रात लाग देते ही। वो बेचारी एक बात अजीब बोलने लगी, अमीर साहब पहला दिन था हमारा, मैं मेरे बच्चे पेट भर को खाना खाए। वो जितने मुतुल्ली साहब जितने साथी थे पूरे रोने लगे। हमें बड़े परेशान थे, बड़ा तंग आ गए थे। अमीर साहब को जमात वाले को अल्लाह ठंडा रखो, जोरू बच्चों को ठंडा रखो, बेचारी दुआएं देने लगी। तो ख़वातीन एक मेहनत है, जो ना कहते थे इस मुबारक मेहनत में आकर हाँ कहने लगे, अल्लाह पाक बहुत बड़ा काम लिया। जो ना अहल थे वो अहल बन गए, जो अहल थे वो अहलुल्लाह बन गए। ये कुर्बानी है, इसके पीछे क्या है? औरतों की भी कुर्बानी है। मैं एक बोल को ख़त्म करा दूँ। एक क्या है, साउथ अफ्रीका में एक जमात क्या है, पैदल चल जाती थी, 7-8 आदमी पैदल चली जाती। अच्छा ठंड का मौका था, ओस भी पड़ती थी। कार में एक क्रिश्चियन इसके शौहर जाते जाते खड़ा कर दिए, कौन कीजिए? वो बेचारी बहू के क्या रहम दिल वाली थी, वो क्रिश्चियन नहीं क्या रहम दिल वाली थी। कार उतर कहा कि जो कौन की क्या है ओस में चल जाती हैं, क्या तो इनको मदद करेंगे चलो। उन्होंने देखा था क्या बड़े बड़े सो का रहा हूँ, पैदल जमात वाले पैदल जाती है, सो क्या लाख रुपए खर्चा में ही सो, उनको क्या जरूरत नहीं पैसे आएंगी। अब एक जना बात कर लेगी वो भाई को, तुम्हें क्या करती हैं, तुम्हें क्या करती हैं, तुम्हें क्या करती हैं, तुम्हें क्या वास्ते पूरा पूछ लेंगे। रावेंड पड़ोस मुल्क की वो जमात थी। लास्ट में आपको क्या अब्दुल्ला का नाम बोले, अब्दुल्ला तुम्हें क्या करती क्या? उन्हें बोला मैं रावेंड में लाहौर में फल्याम बेचने वाला। अयो फल्याम इतना कमाता क्या तू? फल्याम बेचता हो को लाख रुपया खर्च में जमात में आया क्या? नहीं ये मेरा नहीं, मेरे पीछे क्या मेरे जोरू की ताकत है। क्या वो उन्हें बोलने लगे मेरी जोरू क्या है, उसके माला बेच को, सुनने के जेवरात सुनने के माला बेच को उन्हें खर्चा देने के बाद 70,000 मैं कहने 10-20 हज़ार डाल ले को लाख रुपया खर्चे में जमात आया हूँ। एकदम से दिल को छुपया, इम्पॉसिबल ये होने का नहीं। मैं भी भाई को सुनना को तो ज़्यादा मोहब्बत भाई का को, उसमें मुझे भी ज़्यादा मोहब्बत है। सुनना के माला बेच को देती कि ऐसा होने का माने। मरद को बोली इनके बात आन क्या अजीब मालूम होती, घर को बुला ली, चलो जी को भी घर को बुलाने चलेगी। एक तालीम घर में करी वो जमात, सो मुजाकरे में चलते फिरते सुबह से शाम तक पूरे सुन के क्या है जोरू मरद दोनों भी ईमान ले लगा कि कलमा पढ़ ले, दोनों भी क्या है मुसलमान बन गए, कलमा पढ़ ले। साउथ अफ्रीका में कलमा पढ़ लिए। अब ऐसा जमात सब पाएंगे वहाँ अपने आप को चले गए। 5-6 साल गुजरने के बाद वो जो साउथ अफ्रीका में जो ईसाई जो मुसलमान हुए थे वो दोनों मियाँ बीवी क्या है रावेंड को जमात में है 2 महीने। पड़ोस मुल्क को रावेंड को है, रावेंड में तकाजा रखो, लाहौर को हम ना भेजो को तकाजा रखे इलाके में वो जमात के। लाहौर को जागो, वो खेड़े में जागो, वो मसूरा जमात जागो टिको क्या है ऐसा मर्दों का बयान तो बयान हो गया। बयान के बाद क्या है वो साउथ अफ्रीका की वो बहन जो थी ईसाई बहन जो मुसलमान हो गई थी, कलमा पढ़ डाली थी, 4-5 साल के बाद जमात में चलते 3 दिन अशरा चिल्ला 2 महीने मसूरात में ही है। 4 साल के बाद आपको क्या है उतने मजमे में उठ को खड़े होकर बोलने लगी भाई यहाँ फल्याम बेचने वाले अब्दुल्ला की जोरू कौन गई। वो बेचारी इस्तीमाल तभी चाहते उन्होंने भी। अब इधर उधर वहाँ देखे मेरा मर्द का नाम इसे कैसा मालूम रहा है साउथ अफ्रीका की भाई को, मेरा मर्द यहाँ लाहौर में खेड़ा में फल्याम बेचने वाला। अब दूसरे 2-4 रुपये का उठा खड़ा करे इन्हों चकर सीधा वो भाई को आपको वो अब्दुल्ला की जोरू फल्याम बेचने वाले की जोरू हाथा पकड़ को रोने हिचकियाँ मार को रोने लगी। तेरा माला बेच को तेरे मर्द को जमात में भेजना मेरे दिल को चुभ गया, ये मुझे हिदायत का सबब ज़रिया बन गया। मैं ईमान ला लगागी, मेरा शोहर ईमान ले लगागा, मेरे बच्चे मेरा ख़ानदान सब भी क्या है जहन्नम से बचने का सबब ज़रिया तू बनी कर को हाथा बोल कर रोने लगी। मतलब ख़वातीन अल्लाह पाक क्या है औरतों से बड़ा काम लिया है। हमें घर में बैठ को जी छोटा मोटा दिन का काम करे, छोटा मोटा नमाज पढ़े, लेकिन हमारे शोहर अल्लाह के रास्ते में गए, हमें खुद 3 दिन अशरा अल्लाह के रास्ते में गए, एक सुबहान अल्लाह को 7 लाख से लेको 40 करोड़ सुबहान अल्लाह बोलने का स्वाब मिलेगा। 1 रुपया खर्चा करने को 7 लाख से लेको 40 करोड़ रुपए खर्चा करने का स्वाब मिलेगा।
ایک رکعت نماز ہمیں اللہ کے راستے میں پڑھے 7 لاکھ سے لے کو 40 کروڑ رکعت نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا. ہمارے شوہر جماعت میں جاؤ گا اللہ کے راستے میں ثواب کمائے, ہمیں گھر بیٹھے وہ ثواب ملتا ہے. کب ہمیں ترغیب دے گو, ترتیب بنا کو ہمارے گھر سے مرد دینے کو اللہ کے راستے میں بھیجے, تو ترتیب بنا کو ذرا آگے پیچھے کر لے کو ہمیں بھی اللہ کے راستے میں 3 دن عشرہ اللہ توفیق دیا 40 دن کر تو یہ اجر کے بھی ہمیں مستحق بن جاتی. اس کے لیے بھی ترتیب بنائے. دیکھو تمہیں بیچ میں پگنور کی جماعت بیٹھی ہے, سب بھی کیا ہے کاموں کا جا والے جی, مکتب میں پڑھانے والے سب بھی کیا ہے مصروف آدمیان, انہوں سب بھی یہیں سے ذرا آگے پیچھے کر لے کو جماعت میں آتے سو ہمیں آگے پیچھے کر لے کو جماعت میں بھی جانا, ہمارے گھر سے بھی بھیجنا. اس کے لیے 4 مہینے چلے کی نیت کرے, عزم کرے, ابھی ہلکے بنائے. ہلکے بنا کو تمام مقامی بہنوں سے ہماری گزارش ہے, دیکھو جماعت سے مصافحہ کرو, جماعت سے بات چیت کرو. جماعت تمہارے سے کچھ نہیں چاہتی, تمہیں کیا بھی پوچھتی نہیں جماعت, ہمارا کیا بھی نکو بھی نکو, تمہیں خالی ساتھ میں ذرا خود بیٹھو, ان کا ساتھ بیٹھو. اللہ توفیق دیا مغرب بعد میں مذاکرہ ہوتا, مغرب بعد میں بیٹھو, گھر جا کو اثر پڑھ کو آ کو بھی جماعت کا ساتھ دیو, نامہ لکھا کو گھر جا کو اثر پڑھو. ابھی دعا ہو جائے گی, دعا کے بعد تھوڑی دیر تشریف رکھے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب الحشر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال. اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت. اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت. اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت. رب اغفر لی ولوالدی والمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات برحمتک یا ارحم الراحمین. اے اللہ ہمارے سب گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ امت کے عورتوں کے گناہوں کو معاف فرما, امت کے مردوں کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری دنیا بھی اچھی بنا, آخرت بھی اچھی بنا, ظاہر بھی اچھا بنا, باطن بھی اچھا بنا. حالین کی ذلت کی عزت میں بدل دے, حالین کی شر کو خیر میں بدل دے, ہر سیئات کو حسنات میں مبدل فرما. اے اللہ رحم فرما, کرم فرما, اے کریم کرم فرما, اے رحم کرنے والے رحم فرما, عافیت کا معاملہ فرما, تیرے مدد نصرت شاملات فرما, وسعت عطا فرما, عافیت عطا فرما, برکت عطا فرما, تیرے مدد نصرت شاملات فرما. اے اللہ گھر میں جمع ہونے کو خود فرما, یہ بستی والوں کو خود فرما, یہ گھر والوں کو خود فرما, یہ گھر کے مردوں کو مسرت کو سب کو خود فرما. اے اللہ جماعت کی مسرت کو خود فرما, جماعت کے مردوں کو خود فرما. اے اللہ سب کی بہترین اصلاح و تربیت کے فیصلے فرما. اے اللہ ہمارے بچوں کو نیک سالے جوڑوں کا تو انتظام فرما. اے اللہ ہمارے بچوں کو اونچے مقامات پر اچھی عزت کی جگہ, اے اللہ تو روزی روٹی کا انتظام فرما, عافیت عطا فرما, رحم فرما, کرم فرما. اے اللہ حالین کی شروع آفات مصیبت و بلان سے ہم سب کی حفاظت فرما, حالین کے خیر میں ہم سب کا حصہ نصیب فرما. اے اللہ رحم فرما, کرم فرما, تیرے مدد نصرت شاملات فرما. جو کچھ مانگا ہے وہ سب نصیب فرما, جو مانگنے سے لگا ہے وہ بھی نصیب فرما. تمام دعاؤں کو پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل سے قبول فرما. جزا اللہ ون محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ہوا اہلہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. تو منگل چاشمبہ جمعرات میں ماشاءاللہ ابو بکر بھائی مجید کے موزن صاحب مستان بھائی سب تیاری 21 جماعت بنی ہے. سروخ کو مدن پلی ملیا ہے. آج لوک سیوا جماعت انشاءاللہ مدن پلی ہو جائے گی.